کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طرح سے عصر کی نماز پڑھنے کے لیے مدینہ میں لوگ بہت سارے لوگ آ رہے ہیں اور بہت سارے لوگ بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں. یہ مدینہ میں عصر کی نماز کا وقت ہو گیا ہے اور اب سے تقریباً 10 منٹ بعد جو ہے عصر کی نماز شروع ہو جائے گی. اور یہ جتنے بھی لوگ ہیں ان میں زیادہ تر آدمی نے عمرہ بھی ہے جو یہاں رہائش پذیر ہیں مدینہ میں, یہ سب لوگ نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں چھتریاں بھی بڑی خوبصورت بنائی ہوئی ہیں سعودی گورنمنٹ نے مدینہ کے اندر, اور اس ٹائم پہ اتنی شدید دھوپ ہے کہ اس وقت آپ دھوپ میں پیر نہیں رکھ سکتے. عصر کا ٹائم ہے یہ, آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے بڑی تعداد میں لوگ نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہیں. وہ جو بریکس لگے ہوئے ہیں گرین کلر کے, ہرے کلر کے بریکس بیریئر لگے ہوئے ہیں وہاں پر بھی, اگر مسجد میں حرم میں جگہ فل ہو گئی تو لوگ یہاں نماز پڑھ لیتے ہیں, بلکہ لوگ وہاں پر بھی نماز پڑھ لیتے ہیں. اور اسی طرح جو ہے آگے بھی لگے ہوئے, پھر آگے پھر آگے پھر آگے, ایسے ہی خواتین کے اندر بھی اس طرح سے بریکس لگے ہوئے ہیں, خواتین بھی وہاں نماز پڑھتی ہیں اور نماز بعد جماعت پڑھتے ہیں لوگ وہاں پر. حرم کے داخلی دروازہ ہے اور عصر کی نماز پڑھنے ہم سب وہاں جا رہے ہیں, اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے عصر کی نماز کا اہتمام کیا گیا ہے اللہ نبی کے دربار میں. اور ماشاءاللہ پوری مسجد پورا دربار بھرا ہوا ہے.